الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وازلفت الجنه للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل اواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم اهلكنا قبلهم من قرن هم اشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص ان في ذلك لذكرى لمن كان له قلب او القى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والارض وما بينهما في سته ايام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وادبار السجود واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم Uzarga ne mahtar. Mere deez na mein nojwanon aur parda nashin khawatin ki islam. Allah Rabbe tu jaga hum sab ka karna khaliq sab ka karna maabood e bada har qisam ki tareef aur tauseef har tarah ki hamd o sana aur meri aur aap sabhi hazrat aur khawatin ki har choti badi ibadat ka ہماری اور آپ کے ہر ایک کی عزت اور بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے معبود برحق ہے جس نے ہم اور آپ کو اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا فرمایا اس کی بندگی کو ہی ہماری اور آپ کی زندگی کا مقصد قرار دیا اسی بندگی پر اس دنیا میں بہترین زندگی دینے کا وعدہ فرمایا اور روز قیامت اسی بندگی کے معیار پر کامیابی اور ناکامی کے فیصلے کرنے کا اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو ابھی سے بتا دیا درود و سلام نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر بھیجا اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے وہ دین ہم اور آپ کو عطا فرمایا جو دین ہماری تربیت کرتا ہے ہمارے ظاہر و باطن کو سدھارتا اور سنوارتا ہے ہماری اور آپ کی خامیوں کی اصلاح کرتا ہے اور ہمارے اور آپ کے اندر خوبیاں پیدا کرنے کے راستے ہم اور آپ کو سکھاتا اور بتلاتا ہے حضرت جمعہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات و خواتین کے سامنے سورہ حجرات کی ایک آیت پڑھ کر سنائی
سورہ حجرات ایک ایسی سورت ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ احکام ہمارے اور آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ جن احکام کی پابندی سے ایک گھر سدھرتا ہے، ایک خاندان سدھرتا ہے، ایک سماج سدھرتا ہے، ایک بستی اور معاشرہ سدھرتا ہے۔ ہم اور آپ یہ بات اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا ہے، تو یہ بندگی ایک طرف تو اللہ اور بندے کے درمیان کے معاملات کو صحیح رکھنے کا نام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو جو عبادت ہم اور آپ کو کرنے کا حکم دیا ہے ہم وہ تمام عبادتیں بخوبی بجا لائیں، بندے اور رب کے درمیان کے معاملات صاف ہوں، سدھرے رہیں، اچھے رہیں، ان میں کمی نہ آئے، خلل نہ آئے۔ اور عبادت یہ بھی ہے کہ بندے بندوں کے ساتھ جو معاملات کرتے ہیں ان معاملات میں بھی اللہ تعالیٰ کی پسند اور ناپسند کا خیال رکھے۔ اللہ تعالیٰ نے بندوں کے ساتھ معاملہ کرنے یا اس دنیا میں جینے کا بڑا تفصیلی طریقہ اور سلیقہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے ہم اور آپ کو دیا ہے۔ ایک اچھا مسلمان وہ ہے جو یہ کوشش کرتا ہے کہ میں اپنے رب کے ساتھ جتنا اچھا رہنے کی کوشش کرتا ہوں، فکر کرتا ہوں، اتنی ہی زیادہ فکر میرے اپنے بندوں کے ساتھ جو معاملات ہیں اس میں بھی میں رہوں، اور اس میں معیار میں نہیں کہ میری پسند، میری رائے، میری ثواب دید نہیں، بلکہ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں بندوں کے ساتھ رہنے کے جو آداب اسلام نے سکھائے اس معیار پر میں اپنے آپ کو اچھا بنانے کی کوشش کروں گا۔ اس لیے کہ انسان بحیثیت انسان ایک بار اپنے اندر اچھی طرح سے محسوس کر سکتا ہے کہ وہ جب کبھی غلطی کرتا ہے اس کا اپنا دماغ اپنی غلطی کو صحیح ٹھہرانے کی کوئی نہ کوئی وجہ انسان کو دے دیتا ہے۔ اسی لیے اہل علم نے بہت پہلے سے یہ بات کہی ہے کہ آدمی کو کبھی بھی خود اپنی غلطیوں کا وکیل نہیں بننا چاہیے۔ آدمی اگر اپنی غلطیوں کا وکیل بنا تو اپنے غلط کو بھی صحیح قرار دے سکتا ہے۔ معیار ہمیشہ یہ ہونا چاہیے کہ کتاب و سنت کی تعلیمات کی روشنی میں اللہ نے مجھے لوگوں کے ساتھ معاملات کرنے کے جو ضابطے دیے میں اسی کے مطابق اپنی زندگی کو سدھاروں گا، اور وہ ضابطے کہ لوگوں کے ساتھ کیسا رہنا ہے، کن باتوں کا خیال رکھنا ہے، معاملات کیسے لوگوں کے ساتھ کرنے ہیں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے کئی مقامات میں بتائے اور ان میں نمایاں طور پر سورہ حجرات سے۔ ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ جب ہم اور آپ ترجمہ قرآن پڑھیں تو سورہ حجرات جیسی آیتیں اپنے گھروں میں پڑھا کریں، اپنے گھروں میں پڑھ کر اپنے بچوں کو پڑھایا کریں، اپنی نئی نسل کی تربیت کیا کریں کہ اس میں جو ضابطے اور اصول بتائے گئے یہ کہ انسان کے پورے کیریکٹر کو، اس کے اپنے سارے کردار کو سلجھانے اور سنوارنے والی یہ تعلیمات ہیں۔ ایک ایک بات آدمی سنتا جائے اور اپنی زندگی میں کوشش کر کے ان کو سدھارتا سنوارتا چلا جائے، آدمی پہلے سے زیادہ اچھا انسان، پہلے سے زیادہ اچھا مسلمان، اور پہلے سے زیادہ اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ بندہ بنتا چلا جاتا ہے۔ یہ تو سورہ حجرات ہے۔ اس سورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بہت ساری باتیں ہم اور آپ کو بتائی ہیں جن کو کرنا ہے، اور بہت ساری باتیں ایسی ہیں جن سے بچنے کی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ترغیب دی ہے، حکم دیا ہے کہ ان باتوں سے تمہیں پرہیز کرنا چاہیے۔ اور انہی باتوں میں سے ایک حکم وہ ہے جسے ہم اور آپ غیبت کہتے ہیں۔ اللہ نے فرمایا وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا، تم میں سے بعض بعض کی غیبت نہ کرے، یعنی آپ لوگوں کو، ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم آپس میں ایک دوسرے کی غیبت نہ کریں۔ غیبت کس کو کہتے ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بیان فرمایا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے پوچھا، آپ نے پوچھا اتدری ما الغیبہ یا اتدرون ما الغیبہ، کیا تمہیں پتا ہے کہ غیبت کس کو کہتے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ذکرک اخاک بما یکرہ، تم اپنے بھائی کا اس کا تذکرہ اس انداز میں کرو، یعنی اس کے پیٹھ پیچھے ایسے اس کا تذکرہ کرو جس تذکرے کو وہ ناپسند کرتا ہے۔ یعنی میں اور آپ اگر اپنے پیٹھ پیچھے، ہمارے پیٹھ پیچھے کوئی آدمی ہمارا تذکرہ کر رہا ہے کوئی بھی ایسی بات کہ مجھے پتا چلے تو مجھے برا لگے کہ فلاں نے میری یہ بات کیوں ذکر کی، اس کو غیبت کہتے ہیں۔ صحابہ نے اللہ کے نبی سے پوچھا، اے اللہ کے رسول، ارائیت ان کان فی اخی ما اقول،
میں اس کی جو بات پیچھے ذکر کر رہا ہوں وہ اس کے اندر موجود خرابی ہے, اس کے اندر پائی جانے والی خرابی اور خلل ہی ہے. میں جھوٹ نہیں بول رہا ہوں, غلط نہیں بول رہا ہوں, میں وہی بتا رہا ہوں جو اس کے اندر پائی جاتی ہے. پیٹ پیچھے اس کے وہی بتا رہا ہوں جو اس کی زندگی کو اس کے کردار میں ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا اگر اس کے اندر خرابی ہے اور خرابی ہی کا تم نے اس کے پیٹ پیچھے تذکرہ کیا ہے تو یہی غیبت ہے. خرابی ہے اور خرابی جو موجود ہے اس کا تذکرہ کر رہے ہو تو یہ غیبت ہے. اور اگر تم پیٹ پیچھے اپنے بھائی کے بارے میں ایسی بات کہو جو اس کے اندر نہیں پائی جاتی, یہ تو بہتان ہے, یہ الزام تراشی ہے جو غیبت سے بھی نہیں زیادہ بڑی بات ہے. حاضر نہیں گرامی, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم اور آپ کو جو ادب سکھایا ہے وہ یہ کہ دیکھو زندگی میں اللہ نے ہر کسی کو عیب دی, کوئی آدمی ایسا نہیں جو بے عیب ہو. میرے ہزار عیب ہیں, آپ کے ہزار عیب ہیں. اسلامی شریعت آپ کو وہ صرف ایک بار سکھاتی ہے کہ آدمی کو دوسروں کے عیب سے آنکھ بند کر کے رکھنی چاہیے, معلوم ہو جائے تو زبان روک کر رکھنی چاہیے. خامیاں سب کی ہیں, کسی کوئی بات نہیں, لیکن آپ کو جب دوسروں کی خامیاں پتا چلے تو آپ کا سب سے پہلا کام یہ ہونا چاہیے کہ آپ دوسرے کی خامی کا تذکرہ نہ کریں. ہمارے اور آپ کے سماج میں ایک بڑا ہی اہم مسئلہ ہے, وہ کیا ہے؟ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں جس خرابی کا تذکرہ کسی آدمی کے منہ پہ کر سکتا ہوں اسی خرابی کا تذکرہ اگر پیٹ پیچھے کروں تو یہ غیبت نہیں. ہاں اگر میں پیچھے تو خرابی کا تذکرہ کروں لیکن اس کے سامنے آنے پہ میں خرابی کا تذکرہ نہ کروں تبھی یہ غیبت. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ کوئی معیار نہیں ہے کہ آپ اس خرابی کا آدمی کے سامنے تذکرہ کر سکتے ہیں کہ نہیں کر سکتے, اس سے کوئی مسئلہ بدلنے والا نہیں ہے. مسئلہ بس یہ ہے کہ ایسی بات کسی کے بھی بارے میں جو بات اسے ناپسند ہے, ناگوار گزرتی ہے کہ اس کی بات اس کے پیٹ پیچھے ذکر کی جائے, ایسی کسی بھی بات کا تذکرہ یہ غیبت ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. اور اہل علم نے اسی غیبت میں اس چیز کو بھی داخل کیا جسے ہم اور آپ چغلی کھانا کہتے ہیں, یہاں بول چال میں چاڑی لگانا ہم کہتے ہیں. چغل خوری کو اسلامی شریعت نے حرام قرار دیا. اہل علم نے کہا کہ یہ بھی غیبت ہی کی ایک شکل ہے, یہ بھی غیبت ہی کی ایک شکل ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ عام غیبت میں پیٹ پیچھے برائی کا تذکرہ کرنے والے کی کوئی نیت نہیں ہوتی, بری نیت بھی ہو سکتی ہے یا بری نیت نہیں, لیکن بغیر بری نیت کے بھی پیچھے ذکر کرنا یہ غیبت ہے. چوری کھانے والے کی خاص نیت ہوتی ہے, وہ جس تک بات پہنچا رہا ہے اس کے دل میں اس آدمی کے رتبے کو گھٹانا چاہتا ہے یا اس کو نقصان پہنچانا چاہتا ہے یا اس آدمی کی نظر میں اس کی شخصیت کو گرانا چاہتا ہے. ایسی کوئی خاص نیت کے ساتھ آدمی اگر پیٹ پیچھے کسی کی بات پہنچائے اس کو چغل خوری کہتے ہیں. یہ غیبت کی خاص قسم اسلامی شریعت کی نظر میں یہ چغل خوری بھی حرام ہے اور وہی غیبت بھی حرام اور ناجائز ہے. یہ ہم اور آپ کو سمجھنا چاہیے, یہ اخلاق کی بہت بڑی خرابی, آدمی کے اخلاق کی بہت بڑی خرابی. اہل علم نے اس کا فرق بتاتے ہوئے کہا کہ غیبت کا مطلب کیا ہے آپ کو معلوم ہے؟ کہ غیبت کا مطلب یہ ہے کہ شیطان آپ کو اپنے نفس کے عیوب سے غافل کر کے دوسروں کے عیوب کے بارے میں مشغول کر دیتا ہے. جس آدمی کی نظر اپنی کمیوں پہ ہوتی ہے, اپنی خامیوں پہ ہوتی ہے نا, وہ آدمی دوسرے کی خرابی سوچتا ہے تو آپ کو خیال آتا ہے اس کے اندر ہے تو میرے اندر بھی تو ہے. جسے اپنی غلطیوں پہ جس کی نظر ہوتی ہے اس کے دل میں خیال بھی آئے کسی کی برائیوں کا, آدمی یہ سوچتا ہے اس کے اندر ہے تو میرے اندر بھی تو ہے. یہی خیال آتا ہے چلو ٹھیک ہے ایک خرابی اس کے اندر ہے میرے اندر ہو نہیں ہوگی, لیکن میرے اندر تو دوسری خرابی ہے. اسلام آپ کو سکھاتا ہے ہم اور آپ اپنے عیوب کی فکر کریں. اگر اپنے آپ کو جو ہے دماغ کو لڑانا ہے فکر کرنی ہے اپنے عیوب کے بارے میں سوچو کہ میرے اپنے اندر کتنی خرابیاں ہیں, دوسرے کی خامیاں اور خرابیوں سے آپ کا میرا کوئی سروکار نہیں ہونا چاہیے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس غیبت کو حرام بھی قرار دیا اور اسلامی شریعت میں ہم اور آپ کو اس سے منع کیا گیا. آپ دیکھیں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس غیبت کے بارے میں کتنا پیارا اسلوب اختیار کیا اور کتنی اچھی مثال دے کر اللہ تعالیٰ نے مسئلے کو سمجھایا. اللہ نے فرمایا اَيُحِبُّ أَحَدُكُمْ أَن يَأْكُلَ لَحْمَ أَخِيهِ مَيْتًا, کہ تم میں سے کوئی آدمی یہ بات پسند کرے گا کہ وہ اپنے بھائی کا مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھائے. اس مثال میں کئی باتیں ہمارے اور آپ کے لیے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ آپ اور میں اگر کسی کی غیبت کر رہے ہیں, پیٹ پیچھے کر رہے ہیں تذکرہ,
تو یوں سمجھیے کہ اس کی موت کا ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں. یعنی یہ ایک کہ ایک آدمی سامنے اگر ہو, ہم سامنے خرابی کا اس کے تذکرہ کریں لوگوں میں, اس کے سامنے لوگوں میں اس کی خرابی کا تذکرہ کریں گے, کم سے کم وہ اپنے دفاع میں کچھ بول بھی سکتا ہے. وہ کہہ سکتا ہے کہ نہیں بات ویسی ہے جیسے تم بتا رہے ہو, بات تم غلط بتا رہے ہو, تم نے ذرا بات بڑھا دی ذرا گھٹا دی. وہ اپنے حق میں کچھ تو بول سکتا ہے. اگر وہ سامنے اور میں اور آپ اس کی خرابی کا تذکرہ بھری محفل میں کر دیں, جو کہ وہ بھی غلط ہے, لیکن مان لیں کہ اگر ہم نے اس کے سامنے کر دیا, کم سے کم وہ اپنے دفاع میں بول تو سکتا ہے, وہ اپنے دفاع میں کچھ کہہ تو سکتا ہے, وہ اپنا موقف بھی تو رکھ سکتا ہے. دنیا والوں نے مجھے غلط سمجھا جبکہ میں غلط نہیں ہوں, میرا مسئلہ ایسا اور ایسا ہے. سامنے اگر بات ہوتی تو وہ کچھ تو بولتا. تمہارا اپنا مسئلہ یہ ہے کہ تم نے اس کی غیر حاضری کا فائدہ اٹھایا, وہ مر ہو رہا ہے, وہ انتقال کر گیا, وہ اپنا دفاع نہیں کر سکتا, اور اس کا فائدہ اٹھا کر تم بہادر بن رہے ہو. تم اپنے آپ کو بہت زیادہ قابل سمجھ کر اس کی خرابیاں بیان کر رہے ہو. پہلی بات تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے بتایا, غیبت کرنے والا انسان دراصل بڑا کمزور انسان ہے, بڑا کمزور انسان ہے جو کسی کی غیر حاضری کا فائدہ اٹھا کر اس کی خرابیوں کا تذکرہ کر رہا ہے. اور مسلمان ایسے کمزور ایمان والا کمزور شخصیت والا نہیں ہوتا, وہ اس کی پرسنالٹی میں ایسی کمزوری نہیں ہوتی کہ لوگوں کی غیر حاضری دیکھ کر اس کا فائدہ اٹھا کر لوگوں کی برائیاں کرے. پہلی بات اس آیت میں یہی بتائی گئی, یہ جو کسی کی غیبت کرنا ہے ایسے ہی ہے جیسے کوئی دنیا سے چلا جائے, اس کے جانے کے بعد آدمی اس کی خرابیاں بیان کر رہا ہے, بیچارا وہ ہے نہیں کہ اپنے بارے میں کچھ دفاع بھی کر سکے. پہلی بات. اور دوسری بات اس میں یہ بھی کہی گئی, اللہ تبارک و تعالیٰ نے غیبت کو مردہ کھانے سے تشبیہ کی. مردہ کھانے سے, یعنی مردار اگر کوئی آدمی کھاتا ہے تو یہ حرام ہے اسلامی شریعت کی نظر میں. حرمت علیکم المیتۃ, اللہ تعالیٰ نے مردار کو حرام قرار دیا ہے. علیہ اسی آیت سے استدلال کرتے ہوئے کہا غیبت کو بھی اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا, ویسے ہی جیسے مردار کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا. آپ کے سامنے کسی مردار کا گوشت لا کے رکھ دیا جائے, آپ پسند کریں نہ پسند کریں لیکن آپ کے لیے حرام ہے کھانا. پسند نہ پسند کی بات ثانوی ہے. کوئی آدمی ایسا ہو طبیعت جتنی اپنی بدل چکا ہو کہ وہ مردار بھی کھا لیتا ہو, اس کے لیے بھی مردار حلال نہیں ہوگا, وہ حرام کا حرام رہتا ہے. اسلامی شریعت نے گویا یہ کہا کسی کی غیبت کرنا ویسے ہی حرام ہے جیسے کسی مردار کا کھانا اسلامی شریعت کی نظر میں حرام ہے. یہی سے اہل علم نے مسئلہ مستبت کیا. حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے آیت کی تفسیر میں کہا کہ آیت اس بات کو بتاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے غیبت کو حرام قرار دیا. یہ صرف بری عادت نہیں, صرف یہ بری عادت نہیں, یہ گناہ ہے, یہ حرام کام ہے. اور آدمی جتنی غیبت کر رہا ہے اتنی زیادہ حرام کاری کر رہا ہے, حرام کام کا ارتکاب کر رہا ہے. سبحان اللہ, بڑی نازک بیماری, بڑی خطرناک بیماری ہے. اور تیسری بات, اللہ تعالیٰ نے حرام کا مسئلہ بیان کرنے کے ساتھ یہ حرام کام ہے اس کی قباحت اور شناخت بیان کی کہ جس کی تم غیبت کر رہے ہو وہ تمہارا اپنا بھائی ہے. ناراضگی ہو سکتی ہے, ناچاکی ہو سکتی ہے, وقتی کوئی بھی جذبہ ہو سکتا ہے, لیکن بہرحال تمہارا بھائی ہے. اور تمہارا بھائی بھی وہ جو غیر حاضر ہونے کی وجہ سے مردار کے حکم میں ہے. کیا تم اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرو گے؟ کیا اپنے مردہ بھائی کی لاش نوچ کے کھانا پسند کرو گے؟ تم جتنی غیبت کرو گی یوں سمجھ لینا تمہارے اپنے سامنے تمہارے اپنے بھائی کی لاش پڑی ہوئی ہے اور تم اس میں سے نوچ نوچ کے کھا رہے ہو. جتنی غیبت کرو گے نا, جب بھی غیبت کی یہ بات آئے گی, آپ غیبت کرتے ہو, آپ غیبت سنتے ہو, آپ یہ سمجھ لینا آپ کا یہ عمل اس منظر کے بالکل مشابہ ہے کہ آپ کے سامنے آپ کے بھائی کی لاش پڑی ہو اور آپ اس میں سے نوچ نوچ کے کھا رہے ہو. یہ جس قدر زیادہ برا عمل ہے اسلامی شریعت کی نظر میں غیبت اتنی ہی زیادہ ناپسندیدہ عادت ہے. اپنے آپ کو غیبتوں سے بچاؤ, غیبتوں سے بچاؤ. اہل علم نے طریقہ یہ بات بیان فرمایا کہ آپ کو سب سے پہلے غیبت کرنی نہیں چاہیے, اور اگر آپ کے سامنے کوئی اور غیبت کرے آپ کو سننی نہیں چاہیے. آپ کو غیبت کرنی نہیں چاہیے, اور اگر آپ کے سامنے کوئی غیبت کرے تو آپ کو سننی نہیں چاہیے. اس میں سب سے بڑا فائدہ انسان کا اپنا ہوتا ہے. جو آدمی دوسروں کی کمی کمزوری کی طرف سے توجہ پھیر لیتا ہے, اپنے آپ کو روک لیتا ہے, اس آدمی کے پاس اس کی فرصت رہتی ہے کہ وہ اپنی خامیوں اور کمزوریوں میں نظر رکھے. اور جو آدمی اپنے وقت کو دوسروں کی خرابیوں کے پیچھے لگا دیتا ہے, ہمارے پاس تو یوں سمجھیے کہ مجلسیں جتنی زیادہ, یہ جو گپے لڑانے والے لوگوں کی مجلسیں ہوتی نا ہوٹل میں بیٹھے ہوئے,
کہیں بیٹھے ہوئے حد تو یہ کہ مسجدوں کے شہر کے لوگ بیٹھے رہے لوگ کہیں بھی گھر کے آنگن میں بیٹھے رہے جہاں چار لوگ بیٹھیں گے یہ چلتا جائے گا مسئلہ خواتین کے اندر خواتین اگر اکٹھا ہو جائیں وہ اپنی گفتگو کے دوران کہیں سے بھی گفتگو شروع ہو بات نکلتے نکلتے شیطان کی یہ چال ہے وہ بالآخر کسی نہ کسی خرابیوں کا تذکرہ مجلس میں لے آتا ہے اور یہ موضوع ناپسند نہیں لگتا سب سے بڑی مصیبت اس لیے ہے کہ اس موضوع پہ بات کرنے اور سننے والے دونوں کو بھی یہ غیبت بری نہیں لگتی ہے اسی لیے بعض علم نے غیبت کو کہا یہ فاقیہ المجالس یہ مجلسوں کا میوہ یہ مجلسوں کا میوہ جیسے کسی مہمان کے سامنے مہمان نوازی کے لیے میوہ فروخت رکھا جاتا ہے کھاؤ یہ کہا فاقیہ المجالس ہے کہ لوگ ویسے ہی اس سے لطف اندوز ہوتے ہیں جیسے مجلس میں رکھے ہوئے پھل فروٹ سے آدمی کے لطف اندوز ہوتا ہے اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑی بیماری ہے اسلامی شریعت کی نظر میں بہت بڑی بیماری ہے ہاں اسلامی شریعت نے آپ کو اس غیبت کو بعض خاص حالات میں جائز قرار دیا اور بعض علماء نے اسے گن کے بتایا چھ مقامات ایسے ہیں جن مقامات میں غیبت ہو سکتی ہے جائز ہو سکتی ہے لیکن جائز ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ کرنا ہی چاہیے حالات کے اعتبار سے حکم جو ہوگا دیکھا جائے گا اور غیبت کی بھی جائے ان مقامات پر بھی اتنی ہی کی جائے جتنی ضرورت ہے چھ مقامات اہل علم نے ذکر کیا پہلا مقام ذکر کیا کسی آدمی پہ ظلم ہوا ہے وہ اپنے ظلم کی اصلاح کروا اپنا بدلا ظلم کا اپنا دفاع کرنا چاہتا ہے یا اپنی مظلومیت کا ازالہ کرنا چاہتا ہے وہ جا رہا ہے تاکہ کسی طاقتور کسی ذمہ دار آدمی کو جا کے سناتا ہے تاکہ میرا حق مجھے دلایا جا سکے میرا حق مجھے دلایا جا سکے مظلوم اگر بات ظالم کی کرتا ہے ظالم موجود نہیں لیکن پیچھے ظالم کے پیچھے وہ اپنے ظلم اپنے پر ہونے والے ظلم کی شکایت کر رہا ہے اور شکایت کرنے کے لیے لازمی طور پر ظالم کے ظلم کا تذکرہ کرے گا یہ بھی پیٹ پیچھے اس کی خرابی ذکر کرنا ہے لیکن کہا یہ جائز ہے کیوں اللہ نے فرمایا لا يحب الله الجهر بالسوء من القوم الا من ظلم اللہ نے کہا کہ لوگ آ کر برائیوں کا تذکرہ کرے علت اعلان بربلا لوگ گفتگو کرے برائیوں کا اللہ تعالیٰ کو یہ پسند نہیں ہاں سوائے اس آدمی کے جس پہ ظلم کیا گیا اب یہاں ایک بات یاد رکھیں آدمی مظلوم ہے اسے اس بات کا خیال رکھنا چاہیے غیبت اس پر بھی اصل میں حرام ہی ہے بس اپنی مظلومیت کے ازالے کے لیے اپنے ظلم کے ازالے اپنے اوپر ہونے والے ظلم کے ازالے کے لیے جتنی ضرورت ہے آدمی اگر کسی صاحب حیثیت قاضی کے پاس حکمران کے پاس ذمہ دار کے پاس بات رکھتا ہے اتنی ہی غیبت کی اس کو اجازت دی گئی پہلا آدمی مظلوم آدمی دوسرا آدمی ایک آدمی ایسا ہے لگ رہا ہے لولا ہے کالا ہے گورا ہے جو بھی اس انسان کو اللہ نے بنایا اب اس آدمی کا تعارف نہیں ہو پاتا اسی حوالے اس کی صفت کا تذکرہ کریں گے تبھی ایسا آدمی ہے کہ اس آدمی کے اندر کوئی کمزوری کوئی خرابی اللہ نے قدرتی طور پہ رکھی پیدائشی طور پر یا اس کے اپنے کردار میں کوئی بات رکھی ایسا مسئلہ کہ ایک نام کے 10 لوگ ہوئے میں نے کہا فلاں صاحب سے ملا عبد الرحمان سے میں ملا آدمی پوچھتا ہے کون عبد الرحمان اب اس موقع میں ضرورت پیش آتی ہے کہ آدمی کو متعین کیا جائے اگر ایسا ہے کہ اس آدمی کی کسی کمی ہی کے ذریعے اس کی خرابی بتائی جا سکتی ہے تب آپ اس کا تذکرہ کر سکیں ہمارے سماج میں بڑی غلط فہمی ہر آدمی کا ایک غلط نام ہوتا ہے جس کو آڑا نام کہتے ہیں یہ غیبت ہے جتنے لوگوں کو پیٹ پیچھے میرا کوئی نام آپ کا کوئی نام غلط کسی نے رکھا ہوا اور مجھے پتا چلے تو برا لگتا ہے پیٹ پیچھے اس کی اس نام سے بلانا حرام اور غیبت ہے اللہ کی اب مان لیجئے کہ کسی کا تذکرہ چلا عبد الرحمان کا اور کسی نے پوچھا کون عبد الرحمان اس عبد الرحمان کو متعین کرنے کے لیے ہمارے پاس صحیح اور جائز کئی راستے تھے ہم نے اس کو چھوڑ کر اس کی کسی خرابی کا تذکرہ کیا یہ جائز نہیں حرام ایسی صورت کے سوائے اس کی خرابی کا تذکرہ کیا پتا نہیں چلتا ایسی صورت میں اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ہاں کسی آدمی کا تعارف کروانے یا اس کی شخصیت کو متعین کرنے کے لیے کیا جا سکتا ہے یہ دوسرا مقام ہے جہاں کسی آدمی کی خرابی کا تذکرہ پیٹ پیچھے ہو سکتا ہے تیسرا مقام جہاں کسی آدمی کی پیٹ پیچھے خرابی کا تذکرہ ہو سکتا ہے وہ ہے لوگوں کو اس کے شر سے بچانا مان لیجئے کہ میں نے کسی کے ساتھ معاملہ کیا یا آپ نے میرے ساتھ معاملہ کیا میں نے آپ کے ساتھ معاملے میں دھوکہ کر لیا میں نے آپ کو دھوکہ دے دیا اگلی بار آپ نے دیکھا میں کسی اور آدمی کے ساتھ معاملہ کر رہا ہوں آپ میرے شر سے مسلمان کو بچانا چاہتے ہیں میری برائی سے آپ ایک مسلمان کو روکنا چاہتے ہیں
تب جا کر آپ اس آدمی سے کہتے ہیں پتا نہیں آپ معاملہ کرنا چاہتے ہیں کہ نہیں, لیکن میں نے جب معاملہ کیا تو میرے ساتھ یہ دھوکہ ہوا ہے, آپ ان کے ساتھ معاملہ کرتے ہوئے ہوشیار رہیے. یہ میری خرابی کا تذکرہ آپ پیٹ پیچھے کر رہے ہیں, لیکن آپ کا مقصد ایک مسلمان کو چوکنا کرنا, آگاہ کرنا. یہی مسئلہ ہے کہ آدمی کی خرابی کا تذکرہ کر سکتے ہیں. آپ کو ایک مسئلہ میں بتاؤں, پرانے زمانے سے بہت سارے لوگ اس دنیا میں آئے اور آ کر دنیا سے چلے گئے, بدعتیں پھیلاتے تھے. آج ان کی خرابیاں ہو تو چلے گئے, ان کی خرابیوں کا تذکرہ ہوتا ہے, وہ آدمی بدعتی تھا, وہ آدمی یہ عقیدہ رکھتا تھا, وہ آدمی فلاں عقیدہ رکھتا تھا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ وہ تو آدمی مر گئے, اس کی عزت کر کے کیا فائدہ. اسلامی شریعت آپ کو مجھ کو بتاتی ہے نہیں, وہ مر گئے چلے گئے, وہ اللہ کے پاس جواب دے گی. لیکن امت کو ان کے شر سے بچانے کے لیے اگر ان کی بدعت کا, ان کی خرابی کا, ان کی خامی کا تذکرہ کرتے ہیں تو یہ بقدر ضرورت بوقت ضرورت بالکل جائز ہے, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں, اگر ہم لوگوں کو ان کے شر سے بچانا چاہتے ہیں. تین قسم کے لوگ ہو گئے. چوتھا آدمی جس کی غیبت جائز ہو سکتی ہے, وہ آدمی جو کسی خرابی میں مبتلا ہے اور علل اعلان ہے, اسے کوئی پرواہ نہیں. جیسے کسی آدمی کو شراب نوشی کی عادت ہے اور شراب چھپ کر بھی نہیں پیتا, علل اعلان پیتا ہے سب کے سامنے, مجاہرین فسقا, یعنی آدمی گناہ بھی کرتا ہے تو ڈنڈے کی چوٹ پہ کرتا ہے, ایسے آدمی کا تذکرہ اس کے پیٹ پیچھے اس بیماری خرابی کے حوالے سے کیا جائے, یہ جائز ہے. وجہ اس کی کیا ہے, وہ خود اپنی حرمت کا احترام کا خیال نہیں رکھتا تو پھر سامنے والے اس کا کیا خیال رکھے. شرابی ہے پتا ہے, آپ اس کا تذکرہ پیٹ پیچھے کہتے ہیں, وہ جو شرابی ہے فلاں, وہ جو جھوٹا ہے فلاں, وہ آدمی جو ڈنڈے کی چوٹ پہ جھوٹ بولتا ہے اسے کوئی پرواہ نہیں. تو ایسا آدمی جو آدمی خود لوگوں میں اپنی کوئی حرمت احترام باقی نہ رکھ لے, علل اعلان گناہ کر کے, تو پھر اس خرابی کے حوالے سے اس کا تذکرہ کیا جائے تو اسلامی شریعت اس کی اجازت دیتی ہے. یہ چوتھا آدمی ہوا. پانچواں آدمی جس کو کسی کی خرابی کا تذکرہ کرنے کی چھوٹ ملتی ہے, اور وہ آدمی ہے جو کسی سے کوئی شرعی مسئلہ پوچھنا چاہتا ہے, قاضی کے پاس آ رہا ہے اپنا مسئلہ رکھ رہا ہے, عالم کے پاس آ رہا ہے اپنا مسئلہ حل کرنا چاہتا ہے, شوہر آ رہا ہے بیوی سے متعلق کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتا ہے, اسے بیوی کی خرابی کا ذکر کرنا پڑتا ہے, شوہر کی خرابی کا تذکرہ کرنا پڑتا ہے. دو پارٹنر ہیں آپس میں, ایک پارٹنر اپنے پارٹنر کے بارے میں کوئی مسئلہ پوچھنا چاہتا ہے, اس کی کمزوری غلطی بتانی پڑتی ہے تاکہ مسئلہ معلوم کر سکے, شریعت کا حکم معلوم کر سکے. ایسا آدمی جو کوئی فتویٰ لینے کے لیے آئے تو فتویٰ لینے کے لیے جتنی خرابی کا تذکرہ ضروری ہے اتنی ہی خرابی کا تذکرہ کر کے وہ مسئلہ معلوم کر سکتا ہے, سوال کر سکتا ہے, اسلامی شریعت کی نظر میں غلط نہیں. حضرت ہند ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی اللہ کے نبی کے پاس آئی اور آ کر کہنے لگی, اللہ کے نبی میرے شوہر ابو سفیان بخیل آدمی, مجھے اور میرے بچوں کے لیے جو خرچ چاہیے وہ خرچ دیتے نہیں ہیں, اب اگر میں ان کی مرضی کے بغیر ان کے پاس سے کچھ پیسہ ان کی لا علمی میں اٹھا لوں تو کیا میرے لیے جائز ہوگا؟ اللہ کے نبی نے کہا, خود ہی مالی ما یتی کی و یتی بنی کی, جو واجبی خرچ ضروری خرچ ہے اگر وہ نہیں دے رہا ہے اتنا ہی جس سے تمہاری واجبی ضرورت, بچوں کی واجبی ضرورت ہوتی ہے, اتنا پیسہ اگر تم لے لیتی ہو اس کے علم کے بغیر تو یہ چوری اور حرام نہیں تمہارے لیے اس کی اجازت. اب یہ دیکھیں حضرت ابو سفیان بخیل ہیں, ان کی خرابی وہ آ کر اللہ کے نبی کے سامنے بیان کر رہے, اہل علم کا فتویٰ لینے کے لیے, مسئلہ معلوم کرنے کے لیے, اگر کسی کی خرابی کا تذکرہ کرنا ضروری ہے اس کا تذکرہ کر کے مسئلہ معلوم کیا جا سکتا ہے. یہ پانچواں آدمی. اور چھٹا مقام جہاں پہ کسی کی خرابی کا تذکرہ کیے کرنا جائز ہو سکتا ہے وہ ہے کہ ہم کسی کی خرابی کا تذکرہ کر کے اس کی خرابی کا ازالہ کرنا چاہتے ہیں. کیسے؟ مان لیجئے کہ آپ اور میں کسی بچے کو کچھ غلطی کرتے ہوئے دیکھے, کسی بڑے کو کوئی غلطی کرتے ہوئے دیکھے, کسی خاتون کو کوئی غلطی کرتے ہوئے دیکھ لیا, یا کسی بھی عام انسان کو غلطی کرتے ہوئے دیکھ لیا, ہمارے بس کی بات نہیں کہ ہم ان کو روک دیں, وہ رکتے نہیں ہیں, لیکن ہمیں پتا ہے کہ یہ بات میں فلاں کو اگر بتاؤں وہ اس برائی پہ روک لگا سکتا ہے, میں فلاں تک بات پہنچاؤں تو اس برائی پہ وہ کنٹرول کر سکتا ہے, اسے روک سکتا ہے. تو ایسی صورت میں کسی منکر کے ازالے کے لیے جس آدمی کے اندر یہ طاقت ہے اس تک جا کر بات پہنچانا, اس کی برائی کا تذکرہ کرنا تاکہ اس برائی پہ روک لگائے, اسلامی شریعت کی نظر میں یہاں بھی کسی کے پیٹ پیچھے اس کی خرابی کا تذکرہ جائز ہے.
آپ یہاں نوٹ کر کے دیکھیں چھ مقامات میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے، ان میں کے اکثر معاملات وہ ہیں جو ہماری غیبتوں میں نہیں پائے جاتے، ہماری غیبتیں ان سے ہٹ کر ہی ہوتی ہیں، ہم جہاں بھی غیبت میں مبتلا ہوتے ہیں اس سے ہٹ کر ہی ہوتے ہیں. یاد رکھو بھائیو، یہ بہت بری اور بہت بڑی بیماری ہے، غیبت بہت بری اور بہت بڑی بیماری ہے. اس کے بڑے نقصانات، اس کے بڑے نقصانات ہیں. سب سے پہلا مسئلہ تو یہ کہ آواز کرتے ہوئے ہو سکتا ہے آپ کو ذرا احساس ہو کہ میں غیبت کر رہا ہوں، کچھ غلط کرنے جا رہا ہوں، لیکن اگر آپ نے غیبت کا دروازہ کھولا، ایک کی غیبت آپ نے کی، سامنے والا دوسرے کی غیبت کرتا ہے، پھر آپ تیسرے کی غیبت کرتے ہیں، پھر آپ چوتھے کی غیبت کرتے ہیں، یہ غیبت دس غیبتوں کا دروازہ کھولتی ہے، یہ غیبت دس غیبتوں کا دروازہ کھولتی ہے. یا ایک ہی آدمی کے بارے میں میں نے خرابی کا تذکرہ کیا، جواب میں آپ اپنی معلومات بتانا چاہتے ہیں، مجھے بھی معلوم ہے آپ اس کی دوسری خرابی کا تذکرہ کریں، پھر میں کہتا ہوں یہی نہیں، مجھے تو یہ بھی معلوم ہوا کہ وہ یہ بھی کرتا ہے، میں تیسری خرابی کا تذکرہ کر رہا ہوں، آپ جواب میں چوتھی خرابی کا تذکرہ کر رہے ہیں، یہ غیبت دسیوں غیبتوں کا دروازہ بن جاتی ہے، یہ بڑی خطرناک بیماری ہے. آپ سوچیں ایک غیبت کو ہی اسلام نے نہ صرف یہ کہ حرام کہا بلکہ اتنی بڑی بیماری کہا جیسے زندہ لاش اپنے بھائی کے نوچ کر کھانا. ہم دس طرح کی غیبتیں کریں تو کتنا برا ہمارا وہاں عمل ہو، ہماری مجلس میں اگر کسی کے بارے میں ایسی غیبت ہوتی ہے ہم سوچیں کتنی برائیاں ہم اور آپ ان کی کرنے جا رہے ہیں. اسلامی شریعت کی نظر میں یہ بڑا ناپسندیدہ معاملہ. اور یہ بات یاد رکھنا اللہ کے بندو، یہ بات دو ٹوک یاد رکھنا، جتنی غیبت ہم کریں گے نا وہ برا ہے، پھر بھی ہم اپنی نیکیوں اس کو دے رہے ہیں. ہم اگر کسی پہ غلط بولیں وہ تو الزام لگانا وہ تو بہت بڑا ظلم ہوا، بہت بڑا ظلم. لیکن یاد رکھیں اگر ہم نے کسی کی غیبت کی وہ برا ہے، آدمی برا ہے اور ہم برائی ہی کا تذکرہ کر رہے ہیں، لیکن جتنی غیبت کر رہے ہیں اتنی ہی زیادہ ہم اپنی نیکیاں اٹھا کر اسے دے رہے ہیں. سوچو ہم نمازی ہیں، دیندار ہیں، بڑے پابند ہیں، بڑا اہتمام کرتے ہیں، ہر طرح کے گناہوں سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں، دینداری میں ہم مثال ہیں، اور سامنے والا آدمی بے دین قسم کا، بد دین قسم کا، برا ہے، ہم بیٹھ کر اس کی غیبت کرتے جا رہے ہیں تو ہو کیا رہا ہے معلوم آپ کو؟ ہماری ساری عبادتوں سے جو ہم نے نیکیاں کمائی ہیں اٹھا اٹھا کے اس کے نامہ نامے میں دیتے جا رہے ہیں، دیتے جا رہے ہیں، دیتے جا رہے ہیں. سبحان اللہ، دیکھیں حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ کے پاس کسی نے آ کر کہا کہ فلاں نے آپ کی غیبت کی، یعنی آپ کی پیٹھ پیچھے آپ کی کوئی برائی کی، حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے اس کے پاس ایک تحفہ دے کر بھیجا، کہا میری طرف سے یہ تم کو ہدیہ دے رہا ہوں. وہ آدمی پریشان ہوا آیا حضرت حسن بصری کے پاس، کہنے لگا یہ تحفہ کس بات کے لیے؟ کہا اس بات کے لیے کہ تم نے پیٹھ پیچھے میری غیبت کر کے ساری نیکیاں تم نے مجھے دے دی، میں نے سوچا آج جب تم دنیا کے آخرت میں اپنی نیکیاں میرے مجھے دے سکتے ہو میں دنیا کی چھوٹی سی چیز تم کو بھی دے سکتا ہوں، ہدیہ دے لے لو. سمجھیے آپ کے آدمی غیبت کر رہا ہے تو غیبت نہیں کر رہا، اپنی نیکیاں دوسرے کے حوالے کر رہا ہے. بھائیو ہماری زندگیاں نیکیاں ہی کتنی کر رہا ہے، ہم اپنی زندگیاں دیکھیں ہم کہاں ہیں نیکیوں کے میدان، اور جو نیکیاں ہو رہی ہیں ان نیکیوں میں ہمارے اخلاص کی کیا کیفیت ہے، ہماری توجہ کتنی رہتی ہے ہماری عبادتوں میں، ہماری نیکیوں میں، اور ریاکاری سے برباد ہو کے بچنے والی آخر کتنی نیکیاں رہ گئی ہمارے پاس. یہ نیکیاں نیکی بد کر کے دوسرے کے حساب میں دے دیں گے تو بچے گا کیا ہمارے پاس، بچے گا کیا ہمارے پاس؟ اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا میری امت کا مفلس وہ ہوگا جو روز قیامت آئے گا تو نیکی ہوگی. اللہ کے نبی نے کہا نماز کے، صدقہ و خیرات کے اور روزے کے پہاڑ لے کر آئے گا، لیکن انجام کار یہ ہوگا اپنی ساری نیکیاں لوگوں کو دے دے گا اور لوگوں کے گناہ اپنے سر پہ لے کے جہنم رسید ہو جائے گا. اللہ کے نبی نے کہا یہ میری امت کا مفلس ہے، میری امت کا مفلس ہے یہ جو اپنی نیکیاں اٹھا کر دوسروں کو دے دے گا. حالانکہ زندگی میں بڑی محنت کر کے دیندار بنا تھا، بڑی قربانیاں دے کر دیندار بنا تھا، یہ نیکیوں کا چور دروازہ. اسی لیے بعض اہل علم کہتے ہیں یہ غیبت کا مسئلہ کیسے معلوم آپ کو، اناج کے تھیلے میں نیچے سے سوراخ ہو جائے اس سوراخ کے دیسی یہ عادت ہے کہ آپ اوپر سے اناج بھرتے جا رہے ہیں بھرتے جا رہے ہیں بھرتے جا رہے ہیں، لیکن سوراخ سے وہ راستے بھر اناج بکھرتا جا رہا ہے بکھرتا جا رہا ہے، آپ کو سمجھ رہے ہیں کہ میں کما کما کر جمع کر رہا ہوں، وہ پیچھے سے پورا کا پورا ضائع ہوتا جا رہا ہے. غیبت سے بچو اللہ کی بندو. ابن سیرین رحمت اللہ علیہ ایک بڑی پیاری بات ہے کہ زندگی میں اگر میں کسی کی غیبت کروں گا تو میرے ماں باپ کی غیبت کروں گا. وہ کہتے ہیں اگر میں زندگی میں کسی کی غیبت کروں گا تو میں چاہوں گا کہ میں ماں باپ کی غیبت کروں. کیوں؟
اس لیے کہ میں جس کی غیبت کروں گا اس کو میں اپنی نیکیاں دے رہا ہوں نا, تو میں سوچتا ہوں اگر نیکیاں دینا ہی ہے تو سب سے زیادہ مستحق میرے ماں باپ ہیں کہ میری نیکیاں میرے ماں باپ کو ملے, کسی اور کو نہ چاہیے. آپ یہ بات سمجھیں, ہمارے اور آپ کے زمانے میں غیبت کو جتنا معمولی مان لیا گیا اور جس قدر عام ہے یہ بیماری, یہ بتاتی ہے کہ ایک طرف تو ہماری اور آپ کی زندگی میں عمل میں کمی کوتاہی اور اس پر مستزاد عمل کو ضائع کرنے کے یہ سارے اسباب. حاضرین گرامی, بات کو مختصر کرتے ہوئے جو پیغام آپ حضرات اور خواتین کے سامنے میں دینا چاہتا ہوں وہ یہی ہے کہ اس غیبت کی بیماری سے اپنے آپ کو بچائیں. اور اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا معلوم ہے؟ ایک سیدھا سا ضابطہ رکھیں. وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, من حسن اسلام المرئی ترکہ ما لا یعنی, آدمی کی اسلام کی اچھائی اس میں ہے کہ جو مسئلہ آپ کا نہیں ہے اس مسئلے سے لا تعلق ہو. ٹھیک ہے, اس کے اندر ہزار خرابیاں ہوگی, میرا کیا ہے بھائی؟ آپ مجھے اس کی خرابیاں سنا رہے ہیں, کیا کروں سنتی ہیں؟ آپ اس کی برائیاں بتا رہے ہیں, مجھے اس سے کیا لینا دینا ہے؟ آپ یہ چیز طے کر لیں لوگوں کے معاملات سے لا تعلق ہو جائے. آپ یہ طے کر لیں لوگوں کے تعلقات سے میں معاملات سے میں لا تعلق ہوں, تو آپ اپنے آپ کو بہت زیادہ ہلکا پھلکا محسوس کریں گے. اور اگر پھر بھی آپ کے سامنے آپ کی زبان پر کسی کی برائی آ جاتی ہے, آپ سوچ لیں کہ آپ نے ایسا کیا کیا. اور اگر کسی کی غیبت کر لی ہے, اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ جائیں, جا کر آدمی سے کہیں میں نے آپ کی غیبت کی, اللہ کے لیے مجھے معاف کر دیں. اور اگر وہ آدمی موجود نہیں ہے, کہیں انتقال کر گیا, یا وہ آدمی ایسی دور ہے جہاں تک آپ پہنچ نہیں سکتے, یہ آدمی موجود ہے لیکن یہ بتا کر کہ میں نے آپ کی غیبت کی, بڑا فتنہ کھڑا ہو سکتا ہے, تب اسلامی شریعت کی قدر میں باز رہیں گے کا طریقہ یہ ہے کہ آج کے بعد اس کی غیبت بند کر دیں اور اس آدمی کے حق میں دعائیں مغفرت کر سکتے. جیسے لوگوں میں اس کی برائی کرتے تھے نا, ویسے ہی اس کے حق میں دعائیں مغفرت کرتے رہے, ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس دعائیں مغفرت کے بدلے میں اس غیبت کے گناہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف کر دے. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو اس سماجی بیماری اور معاشرے میں پھیلے ہوئے اس مرض سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہم سے اگر کہیں کوتاہی غلطی ہوئی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف فرما کر ہم سب سے درگزر فرمائے, اور ہمیں اپنے اخلاق اپنے معاملات سدھارنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے, اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.